ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਚਲੋ ਤੇ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲਦੇ ਚਲੋ ਇਸੇ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم كل حق لحقوق الله تعالى يجمع على ذمة هذه الميت من الفرائض والواجبات والكفارات والمنذورات بعضها أدى وبعضها لم يؤدي والتي قبل الله تعالى بفضله لديه وبجاه سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا صدق الله العظيم
كل حق من حقوق الله تعالى يتم على ذمة هذه الميت من الفرائض والواجبات والكفارات والمنذورات بعدها أدى وبعدها لم يؤدب والتي قبل الله تعالى بفضل الحميم وبجاه سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. عتاه جز ويشك وايك يا جاه نصير وجدي سنی ہے یہ کیسے لگے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل وسلم و بارک وسلم. آمین دعا کرو جی سارے آمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبت للمتقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آله واصحابه صلاۃ تکون لنا مانا من كل خوف. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إله العالمين تیری بارگاہ ازلی کے اندر قرآن مجید فرقان حمید کا واسطہ اور وسیلہ لے کر حاضر ہے جو ہم نے کلام پاک قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی ہے. اللہ سے اپنی پیاری بارگاہ میں قبول فرما. اللہ قرآن مجید فرقان حمید کے پڑھنے میں اگر ہم سے کوئی چھوٹی بڑی غلطی ہوئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں اس کی معافی عطا فرما. بار الہ تیری بارگاہ سے عطا کردہ ثواب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل اس کلام پاک کا ثواب حضور علیہ السلام کے والدین کریمین ازواج مطہرات اولاد پاک صحابہ اکرام اہل بیت طاہر اور کل مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات کی روحوں کو اسال کرتے ہیں قبول فرما. اے اللہ بالخصوص قرآن مجید فرقان حمید کا جرگہ اور واسطہ اور وسیلہ لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اللہ اس کلام پاک کا ثواب حاجی سلطان خان شیخ صاحب کی روح کو اسال کرتے ہیں قبول فرما. اللہ حاجی صاحب کی زندگی میں انسان ہونے کے ناطے کوئی چھوٹی بڑی خطا ہوئی اللہ اس قرآن مجید فرقان حمید کے توفیل اللہ اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے حاجی صاحب کو اس کی معافی عطا فرمائے. اللہ حاجی صاحب کی قبر کی منازل کو آسان فرمانا. اللہ سوالات جوابات میں حاجی صاحب کے لیے آسانیاں پیدا فرمانا. اللہ اپنی کلام کے توفیل اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے حاجی صاحب کی قبر کو تعد نگاہ منور و کشادہ فرمانا. عالم برزخ کے حساب سے حاجی صاحب کو محفوظ فرمانا. مقام علیین میں حاجی صاحب کو اعلیٰ عرفا مقام عطا فرمانا. اللہ حاجی صاحب کی قبر کو روضۃ من ریاض الجنہ بنانا. اللہ حاجی صاحب کی اولاد کو لواحقین کو بچوں بچیوں کو صبر جمیل عطا فرمانا. اللہ صبر کے اوپر انہیں اجر عظیم عطا فرمانا. بالخصوص الہ العالمین حاضرین مجلس میں سے جس کسی کے بھی رفقا اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں ولایت خان صاحب پردہ فرما گئے ان کے لیے دعا کریں. اہل انعان علاقہ سب کی اللہ بخشش اور مغفرت فرما. اللہ سب کی قبر کی منزلیں آسان فرما. اللہ اسی طرح عابد بھائی کا بھائی اللہ جتنے بھی اس علاقے میں عالم اسلام میں مسلمان پردہ کر گئے ہیں سب کی بخشش اور مغفرت. بالخصوص اے مولا ہم نے بھی اس جان کو جانے ہمیں تیاری کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم گناہگار ہیں. اللہ ہم خطاکار ہیں. اللہ انسانیت سے تو ناراض ہے. اللہ تیری بارگاہ میں قرآن کا جرگہ پیش کرتے ہیں. اللہ تو ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما. اللہ اس نحوست سے اس بیماری سے ہمیں محفوظ فرما. اللہ جو ایماندار مسلمان بھائی اس دنیا فانی سے پوچھ کر گئے اللہ ان کے لیے اسے مقام شہادت بنا. اللہ غیر مسلم کو بھی اس بیماری سے نجات عطا فرما. بالخصوص اللہ ہم سب کے حال کے اوپر راضی ہو جا. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. اللہ پھر سوال کرتے ہیں حاجی صاحب کی زندگی میں کوئی خطا ہوئی اس
کلام کے تو فعل حاجی صاحب کو اس کی معافی دے. آمین. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و اصحاب سیدنا و ازواج سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی و صلی علی بحق لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح پیچھے جلسا نہ پھر حکم جلسا میٹی کو پرلے پاسے ہو کے جلسا ادھر راہ دیو تسی اسی طرح جلسا پیچھے چلو تسی مڑی آؤ راہ نہ ہاں جی سر لائٹ اتلا نے اسی طرح تھوڑا جا کے ٹر چلو چادر چادر پیچھے بالکل رام نال چا کر جان آن لائن ہے نا احمد علی سارے بیٹھے تھے باہر ہاں بولے سارے بس وہ ہم چن جان دیکھی لائی دی کروں
ਗੇੜੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਸਰਵਸੇਵਾ ਕਰਵਾ